نبی یا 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 نبی کہنے والے ہوئے جلدی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی کرامِ اعلیٰ حضرت کا بند اٹھا رہا ہوں مچل کر کہیے سبحان اللہ کہ سب سے اعلیٰ اللہ ہمارا نبی سب سے بالا بالا ہمارا نبی سب سے بالا بالا ہمارا نبی اگلا بند کلام اعلیٰ حضرت کا محبتوں کے ساتھ سماعت کر لیجئے ذرا جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ کون دیتا ہے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی یا نبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلیٰ حضرت شاعر اسلام ارشاد رضا جمالی نعرہ تکبیر یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی اور کلام اعلیٰ حضرت کا خوبصورت بند پہنچا رہا ہوں خوبصورتی کے ساتھ سماعت کیجئے اعلیٰ حضرت کے نام پر مچل کر محبت سارا مجمع کہہ دے یا رسول اللہ بند پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کہ سبھی چمکے والے سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت مسلک اعلیٰ حضرت پتی پتی کریا کریا پتی پتی کریا کریا ارشاد رضا جمالی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی اور کلام اعلیٰ کا ایک بند اور ملاحظہ کریں طلب کر محبت سے کہیں سبحان اللہ کہ سب چمک والے سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے الد شیشوں میں چمکا ہمارا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی کلامِ اعلیٰ کا مقطع محبت سمرائے ذکر میرے اعلیٰ فرماتے ہیں کیا مچل کر کہیے سبحان اللہ یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی غمِ زدوں کو رضا مصیدہ دیجے غمِ زدوں کو رضا مصیدہ دیجے بے قصوں کا سہارا ہمارا
نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی یا نبی کہنے والے ہوئے جلدی. آئیے نبی کی محبت میں کلام اور ملاحدہ کریں. درود پاک پڑھنے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.